کو اس قوم کو دور حاضر کے کہ میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے، نو انسان کو غلامی سے چھڑایا کس نے، تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردہ ہو کہ باہر سے کوئی محمد بن قاسم آئے گا اور عافیہ صدیقی کو واپس لے آئے گا، کہ باہر سے کوئی سلطان صلاح الدین ایوبی آئے گا اور تمہاری کشمیر کی بہن کو بچا لے جائے گا، کہ باہر سے کوئی نور الدین زنگی آئے گا اور برما کی بہنوں کو بچا کے لے جائے گا، مجھے تو شرم آئی جب میں نے کل یہ خبر پڑھی کہ جنرل لیفٹیننٹ جنرل جاوید اقبال جو کہ آپ لوگوں کے ڈی جی ملٹری آپریشنز رہا وہ غرداری کا منتقب ٹھہرا، ملٹری آپریشنز والے کے ہی ڈائریکٹر جنرل نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ جناب کہاں پہ جا کے آپریشن کرنا ہے، کہاں پہ جا کے کس کا گربان پکڑنا ہے، کہاں پہ جا کے کس کو دہشت گرد قرار دینا ہے، کہاں پہ جا کے ملکی سالمیت کے نام پہ اس کو مار دینا ہے، کہاں پہ جا کے امن کے خاتمے میں اسے مار دینا ہے، کہاں پہ جا کے کیا الزام لگا کے اسے مار دینا ہے، نہ جانے اس بدبخت نے کتنے بے گناہوں کو مارا ہوگا۔ تو جب تک بچوں کو یہ دس نہ دیا جائے تو ایسے غیرت مند سپہ سالار نہیں پیدا ہوتے۔ وہ دور گیا، شاز و نادر جنرل حمید گل جیسے ہیرے پیدا ہوتے ہیں، بار بار نہیں پیدا ہوتے، بار بار کئی ملت فروش آئے۔ تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ایسے تھرڈ کلاس آفیسرز کو سرعام پھانسی دی جائے تاکہ اداروں میں گھسے ہوئے وہ لوگ جو ہمارے ٹیکسوں پہ پل کے ہماری عزت انہیں ملتی ہے وہ جا کے ملک سے غداری کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے نشان عبرت بننا چاہیے کہ جب زینب کے قاتل کے لیے مطالبہ کیا گیا کہ سرعام پھانسی ہو، کوئی سیاستدان کرپشن کرتا ہے سرعام پھانسی ہو، تو اس سے بڑے کرپٹ تو یہ لوگ ہیں، کیونکہ پوری قوم کو اعتماد اگر کسی پہ ہے تو اپنے افواج پاکستان پہ ہے۔ تو کبھی ایسا برداشت نہیں ہو سکتا کہ ہماری ہی افواج میں سے ایسے غدار جنم لیں، اور وہ کور کمانڈر بھی رہا، اسے کس کس پوسٹ پہ اپوائنٹ کیا گیا، لیفٹیننٹ جنرل پاک فوج میں سب سے بڑی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، اس کے بعد صرف آرمی چیف ہی رہ جاتا ہے جو فل جنرل ہوتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کو جب تک بے نقاب نہیں کیا جاتا، سرعام ایسے لوگوں کو پھانسیاں نہیں دی جاتی، تب تک نشان عبرت حاصل نہیں کریں گے۔ ابھی تک ایوبی رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا جب مسلمان کی تلوار پہ عورت اور شراب آ جائے تو وہ زنگ آلود ہو جاتی ہے، وہ سپہ سالار پھر بغیرت ہو جاتا ہے۔ یہاں ان کی تلواروں پہ جب عورت اور شراب آ گئی تو پھر افغانستان میں ہمارے ماؤں بہنوں بیٹیوں کے ساتھ ظلم ہی ہوا تھا، اور انہوں نے ہی یہ سمپتھائزرز تھے امریکہ کے۔ تو آج ضرورت اس سمجھ کی ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو وہ درس دینا ہے جو آپ کو میں بتا رہا تھا کہ کل کو پوچھا جائے کہ بیٹا تم نے بڑے ہو کے کیا بننا ہے، تو بچہ بولے میں نے چیف آف آرمی اسٹاف بننا ہے، اگلا سوال کیا جائے کیا مشرف جیسا چیف آف آرمی اسٹاف بننا ہے، تو وہ جواب دے نہیں نہیں، نور الدین زنگی جیسا چیف آف آرمی اسٹاف بننا ہے، صلاح الدین ایوبی جیسا چیف آف آرمی اسٹاف بننا ہے، محمد بن قاسم جیسا اور طارق بن زیاد جیسا چیف آف آرمی اسٹاف بننا ہے کہ جو کشتیاں جلا دیتا تھا لیکن پیچھے مڑ کے رخ نہیں کرتا تھا۔ ایسے لوگ اقبال کہتے ہیں، نام لیتا ہے کوئی ہمارا تو غریب، کلمہ پڑھتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب، اور نشائے دولت میں اور تمام تھرڈ کلاس ایکٹیویٹیز میں تو عمرہ مصروف ہو چکے ہیں۔ امت بیضا ملت کس طرح زندہ ہے، کہتے ہیں زندہ ہے ملت بیضا غربا کے دم سے، کوئی جا کے بارڈر پہ شہادت دے تو بیچارہ سپاہی، کوئی جا کے بیچارہ فلڈس میں کام کرے تو بیچارہ سپاہی، لیکن ملک کی عزت کو یہ پالیسی میکرز جا کے بیچاتے ہیں سی آئی اے کے سامنے۔ ایسے لوگوں کو بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے، اور قوم کو آج متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ خدا را اب پنجابی سندھی بلوچی پٹھان کے نام پہ جو تقسیم ہوئے تھے اس تقسیم کو ختم کریں، ایک پاکستان کے پرچم کے نیچے ایک پرچم کے سائے تلے اکٹھے ہوں تاکہ کل کو ہم دشمن کو ہر قسم کا منہ توڑ جواب دے سکیں۔ اللہ اسلام اور وطن عزیز پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔